أبي سيك سبحان الله عما يعملون الله نعم نذكر الإحسان والله
مسلمانوں کی سب سے بڑی خوشی یہ ہے کہ اس کی محفل نشاط اور محفل مسرت میں بھی اللہ کا نام بلند ہو اور جس کے سلے میں ملت کا بھی نام بلند ہو. معلوم ہوا کہ زندگی کا پورا سرمایہ اللہ کے لیے ہے اور اسی میں اس کی ترقی اور سربلندی کا راہ کشیدہ ہے. حضرت عمر رضی اللہ بچہ کا دونوں کا دونوں بچہ کھڑا کروائیے نا گلا ملوا دیجیے. ادھر آ جاؤ یہاں گلا گلے کے
Thank you.